اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سیرت امام علی کا ایک تقابلی جائزہ، یہ ہمارا آج کے سیمینار کا موضوع ہے اور پروگرام اپنی تاخیر کے ساتھ شروع ہوا اور کچھ وقت جو ہے اس پریزنٹیشن کی پریپیئرنگ میں ہمارا ضائع ہو گیا، تو مزید انتظار کے بغیر اپنے نکات کو آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے متعلق گفتگو ایک کثیر الجہد شخصیت کے متعلق گفتگو ہے، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس میں متضاد صفات جمع ہوئی ہیں امیر المومنین کی ذات مبارک میں. اور اگر امیر المومنین کی جامع ترین شخصیت کو مد نظر رکھنا ہو تو جس طرح رسول اللہ نے فرمایا کہ انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ عترتی و اہل بیتی لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، قرآن اہل بیت تو میں درمیان چھوڑے جا رہا ہوں اور یہ دونوں ایک دوسرے سے اس وقت تک جدا نہیں، کبھی جدا نہیں ہوں گے مگر یہ کہ میرے پاس حوض کوثر تک پہنچ جائیں. بعین یہی عبارت امیر المومنین علیہ السلام و قرآن کے بارے میں کہی ہے، علی مع القرآن والقرآن مع علی، علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، اللہ کن کے ساتھ ہے؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. انہی صبر کرنے والوں کی خاص کوئی نشانیاں ہیں جن کی وجہ سے اللہ ان کے ساتھ ہونے کا ذکر کر رہا ہے، معیت کا ذکر کر رہا ہے. یہاں پر بھی امیر المومنین علیہ السلام کو قرآن کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، کہ جس میں یہ فرمایا ہے کہ قرآن علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ ہیں، اور یہ دونوں کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے مگر یہ کہ یہ دونوں حوض کوثر تک میرے پاس پہنچ جائیں. اس بنا پر امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق گفتگو بہت طولانی ہے، گہری ہے، اس کے کئی افق روشن ہیں. خود اس کے ذیل میں ایک بہت ہی خوبصورت مقدمہ ہے جس کے لیے خود ایک نشست نے بلکہ دو تین نشست سے درکار ہیں، اور ظاہر سی بات ہے کہ ہم امیر المومنین کے ادوار کا جائزہ لے رہے ہیں تو یقیناً اتنی بڑی سیرت کو 40 منٹ کے وقفے کے دوران جو ہے یا مدت کے دوران ہم اس کو بیان کریں، یہ اس کا مطلب ہے کہ ہم صرف ہیڈ لائن آپ کے سامنے بیان فرمائیں گے. تین قسم کے ادوار ہیں امیر المومنین علیہ السلام کی زندگی میں. پہلا یہ کہ عہد رسول اللہ، دوسرا دور امیر المومنین کا دوران سکوت اور خاموشی، اور تیسرا دور دوران حکومت. یہ تین دور ہیں امیر المومنین علیہ السلام کی زندگی کے. لیکن امیر المومنین کی شخصیت سے متعلق گفتگو کہ سیرت سے کیا مراد ہے، اور ہم اس کو سیرت کی کلاس میں بیان کر چکے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ یہاں پر وہ اسٹوڈنٹس موجود ہیں، طالبات موجود ہیں. اگر سیرت کی کلاس میں جو ہم نے لی تھی اس میں کوئی طالبہ موجود تھیں، اگر تھیں تو ہاتھ کھڑا کریں. 1 2 3 4، اس کا مطلب ہے وہ مطالب بیان کی جا سکتے ہیں. سیرت یعنی طرز زندگی نہیں بلکہ طرز فکر کو اپنانا ہے. سیرت امام کے زمانے کے مطابق نہیں بلکہ امام کی تعلیمات کے مطابق چلنا ہے.
اس بنا پر سیرہ امیر المومنین سے یا سیرت امیر المومنین سے یعنی طرز زندگی اور طرز فکر جو امیر المومنین کا ہے کہ جن اصولوں پر جن خطوط پر امیر المومنین کی زندگی قائم تھی ہم اس کو اخذ کریں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں. اس بنا پر امیر المومنین کی زندگی سے بحث کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دوران بعثت و ہجرت پیغمبر میں امام علی کا کیا موقف تھا، 25 سالہ دور حکومت میں امام علی نے کیا کام کیا، آیا یہ سکوت یہ خاموشی جو تھا اس کا کیا معنی تھا، آیا معاشرے سے قطع تعلق اور عزلت نشینی تھا اور اپنے آپ کو بالکل گھر میں بٹھا لینا تھا. دوسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ فلسفہ سکوت کیا تھا. ایک طرف امیر المومنین کہتے ہیں کہ میرے یاور و مددگار نہیں تھے، ایک طرف کہتے ہیں کہ اتحاد امت کے خاطر میں نے یہ کام کیا، تو یہ دونوں کام کیسے جمع ہو سکتے ہیں؟ جس طرح قرآن میں تناقض نہیں ہے اسی طرح ذات امیر المومنین، کلام امیر المومنین، فکر امیر المومنین، راہ امیر المومنین میں تناقض نہیں ہے. یعنی دو متضاد چیزیں کبھی علی کی زندگی میں، علی کی فکر میں، علی کی تعلیمات میں، خواہ وہ زمانۂ پیغمبر میں ہو یا زمانۂ پیغمبر کے بعد ہو، کبھی نہیں دیکھی جا سکتی. تیسرا یہ کہ خلفۂ راشدین سے امام علی کی جو امام علی کا جو تعاون تھا اس کا کیا معنی ہے، کبھی مشاور کی حیثیت سے، کبھی ثقافتی، سیاسی اور علمی مشکلات کو حل کرنے کی صورت میں. مختلف انداز سے امیر المومنین جلوہ افروز ہوتے ہیں، جلوہ گر ہوتے ہیں اور مشکلات کو حل کرتے ہیں. اور پھر تیسرے مرحلے پر امیر المومنین کی جو اپنی حکومت تھی اس کی حکمت عملی کیا تھی، وہ کیا کام کرنا چاہتے تھے، اپنے مخالف افراد سے ان کی کیا روش تھی، جو مخالف افراد سازشیں کرتے تھے ان کے لیے امیر المومنین کا کیا برتاؤ تھا، بیت المال کے بارے میں کیا فکر تھی، امیر المومنین کس کو نصب کرتے تھے، کس کو عزل کرتے تھے. یہ پوری ایک بحث ہے امیر المومنین کی سیرت سے متعلق. یعنی ہم ایک سیر کلی یا اجمالی خاکہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تقابلی جائزہ یا طائرانہ نگاہ ڈالنا چاہتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ ہم امیر المومنین کی زندگی کے سیاسی واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے زمانے پر اسے منطبق کرنا چاہتے ہیں. اور تیسرا یہ کہ امیر المومنین سیاست کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر میں اسی مقدمے میں گفتگو شروع کروں تو ہم اصل بحث سے ہٹ جائیں گے، لہذا میں بلا فاصلہ اس پہلے دور کی طرف آتا ہوں جو رسول اللہ کے دور سے عبارت ہے، سیرہ سیاسی امیر المومنین در عہد رسول اللہ. اس میں امیر المومنین کی صفات کھل کے سامنے آئی ہیں. مکتب پہ پہلا ایمان لانے والا، فدا کاری کرنے والا، جان اثار کرنے والا، جنگوں میں، غزوات میں، جنگوں میں رسول اللہ کا ساتھ دینے والا، رسول اللہ کی راہ، سنت و روش کا آخر وقت تک اتباع کرنے والا، اور پھر اپنی ولایت کے لیے امیر المومنین کی خاموشی، وہ 25 سال سکوت، یہ سب امیر المومنین در حقیقت رسول اللہ کے عہد میں ہمیں جلوہ افروز نظر آتے ہیں. خود امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہم انی اول من اناب وسمع واجاب، اللہ تو جانتا ہے کہ میں سب سے پہلے توجہ کرنے والا اور ایمان لانے والا ہوں، کہ جس نے سنا اور جس نے جواب دیا، اور مجھ سے آگے کوئی نہیں تھا سوائے رسول اللہ کے، لم یسبقنی الا رسول اللہ، رسول اللہ سے دوسرا شخص اس دعوت پہ لبیک کہنے والا تھا وہ میں تھا. رسول اللہ کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے دوسرا شخص کون تھا؟ امیر المومنین تھا. لم یسر احد قبل الی دعوت حق وصلت رحم وعائدت کرم، کسی نے مجھ سے پہلے دعوت حق کو، صلہ رحم کو اور احسان و بخشش کو کسی نے اس کی جانب قدم نہیں بڑھایا. نہج البلاغہ خطبہ نمبر
پہلا جو روایت درج کی 131 میں اور دوسری جو ہے وہ خطبہ نمبر 139 میں. یہی وجہ ہے کہ ابن عبد البر مالکی مختلف اصحاب رسول اللہ سے روایت کرتے ہیں کہ ان علی ابن ابی طالب اول من اسلم وفضلہ ہؤلاء علی غیرہ. امام علی وہ پہلے مسلمان ہیں, وہ پہلے مسلمان ہیں اور ان کی یہ فضیلت دوسرے تمام اصحاب پر بہت واضح اور برتر ہے. امام علی کی فداکاری, امام علی کا جہاد, سورہ حجرات آیت نمبر 15 میں ارشاد ہوا انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم فی سبیل اللہ اولئک هم الصادقون. مؤمن وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر, اس کے رسول پر, اور اس میں ذرہ برابر شک نہیں کیا, جہاد کیا اپنے مالوں سے, اپنے نفسوں سے اللہ کی راہ میں, اور یہی لوگ سچے ہیں. یہی وجہ ہے کہ خود امیر المومنین اپنے آپ کو کہتے ہیں وانا صدیق الاکبر, میں صدیق اکبر ہوں, صدیق ہی نہیں صرف صدیق اکبر, کہ جو یعنی صدیق بزرگ جس کو کہا جائے. چونکہ یہاں پر بہت ساری کثرت ہے روایات کی اور خطبات کی, میں ان سے صرف نظر کر رہا ہوں. امام علی کا ایک اور جہاد جو رسول اللہ کے دور میں نظر آتا ہے, وہ کردار جو نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی تمام تر ہستی کو اسلام کے لیے, رسول اللہ کی تحریک کے لیے, دعوت توحید کے لیے قربان کر دیا. جوانی, بچپنا, گھر, باپ, بیوی, بچے سب قربان کر دیا. لیلۃ المبیت ان پر افتخار راتوں میں سے ہے, پر افتخار فداکاریوں میں سے ہیں کہ جو تاریخ اسلام میں درخشاں حالت میں آج تک موجود ہے. وہ من الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد, سورہ بقرہ آیت نمبر 207. جو اپنے نفس کو بیچ دیتے ہیں اللہ کی رضا کے خاطر. ابو جعفر اسکافی کہتے ہیں کہ یہ حدیث فراش یہ ثابت ہے امیر المومنین کے لیے کہ علی رات کو سوئے بستر رسول پر شب ہجرت, تواتر کے ساتھ آئی ہے. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ کا قول نقل کیا گیا ہے, یہ قول نقل وہ من الناس من یشری نزلت فی علی لیلۃ المبیت علی الفراش, یہ اس وقت کی ہیں کہ جب علی بستر رسول پر سوئے ہیں. اور اس کو بزرگان تاریخ و حدیث نے, احمد حنبل نے, طبری نے, ابن سعد واقدی نے, یعقوبی نے, ابن حشام نے, ابن عبد ربع نے, خطیب بغدادی نے, ابن اسیر نے, ابن کثیر نے, خوارزمی نے اور دیگروں نے اس کو روایت کو اہل سنت کے جو اکابرین ہیں انہوں نے نقل کیا ہے, اور پھر ان سب کے حوالہ جات موجود ہیں. امام علی پھر جنگوں میں پیش ہیں. جنگ بدر, امام علی ایک جوان, ایک تازہ نفس جوان رسول اللہ کے ساتھ ساتھ ہیں. یوں کہوں کہ اول اسلام کی, صدر اسلام کی تمام جنگیں امیر المومنین کے مدیون ہیں, مرہون منت ہیں. اس جنگ میں امیر المومنین تنے تنہا 35 مشرکان قریش کو اپنے ہاتھوں سے واصل جہنم کیا. یہ امیر المومنین کی شجاعت و بہادری تھی. اور یہی وجہ ہے کہ ہم دعا نظر پڑھتے ہیں احقاد بدریہ, یعنی ان کے دلوں میں جنگ بدر کا کینہ پیدا کر دیا کہ علی کے ہاتھوں ہمارے آبا اجداد قتل ہوئے ہیں. دوسری جنگ جنگ احد, یہ دوسری جنگ, اس میں بھی امیر المومنین بہت کلی کردار کے حامل ہیں. اور یہی وہ جنگ ہے کہ جس میں 90 زخم لگے اور آسمان سے ندا آئی کہ لا سیفہ الا ذوالفقار ولا فتح الا علی, کہ ہمارے یہاں دوسرے انداز مشہور ہے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. لیکن جو حدیث کے الفاظ ہیں وہ ہے بہار الانوار جلد 20 صفحہ نمبر 54, لا سیف الا ذوالفقار ولا فتح الا علی. جنگ احد, معذرت, جنگ خندق یا جنگ احزاب, کہ جس میں امیر المومنین کے بارے میں رسول اللہ فرماتے ہیں برز الایمان کلہ الی الشرک کل, آج کل ایمان کل شرک کے مقابلے میں نکل رہا ہے.
اور پھر اسی جنگ کے بارے میں رسول اللہ کی ایک اور حدیث ملتی ہے کہ ابھی علی لڑنے جا رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں آج کل ایمان جا رہا ہے، اور جب عمر ابن عبدالبد کو فنار کرتے ہیں لضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین کا تاج علی کے سر پہ پہناتے ہیں، پھر جنگ خیبر تو ماشاءاللہ کیا کہنے امیر المومنین کے، کہ تن تنہا آپ نے اس جنگ کو مسلمانوں کے تاریخ میں ذوالفقار کے صدقے کی مانند ڈال دیا۔ امام علی وہ ہیں کہ جو اول اسلام سے جس دن سے رسول اللہ نے اپنی دعوت توحید کا اعلان کیا اس وقت سے لے کر 27 اور 28 سفر تک آخری دور تک 11 ہجری کے رسول اللہ کے ساتھ ساتھ رہے، اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ نے پھر آخری ایام میں 18 ذی الحجہ 10 ہجری کو حجت الوداع کے موقع پر واپسی پر من کنت مولاہ فہد علی مولا کا تاج امیر المومنین کے سر پر پہنایا۔ یہ امیر المومنین کا پہلا دور تھا رسول اللہ کے دور میں، کہ جس میں ہم نے 6 نکات کی صورت میں اس کو ذکر کیا ہے۔ اب آئیے دوران خاموشی یا دوران سکوت۔ 25 سال خاموش امام علی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، میں بہت ہی مختصر انداز سے اس کو ذکر کر رہا ہوں، والا اس میں پوری تفصیل ہے۔ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ جب امام علی کو ان کا حق نہیں ملا تو بہت سے فرصت طلب افراد جو امیر المومنین کی علمی صلاحیتوں کو، ان کی شجاعت کو، ان کی موقعیت کو، اسلامی معاشرے میں ان کی فضیلت کو جانتے تھے، وہ آئے اور انہوں نے حضرت علی علیہ السلام کو اکسانا چاہا۔ یہاں پر امیر المومنین علیہ السلام 25 سال سکوت اختیار کر کے در حقیقت ان فرصت طلب افراد کو خاموش کرنا چاہتے تھے، یا یوں کہوں کہ ان کی ریشہ دوانیوں کو ختم کر کے ان کے چہرے پر پڑی ہوئی نقاب کو الٹنا چاہتے تھے، کہ مختلف اولاد نے آ کر مختلف انداز سے اس کو ذکر کیا ہے۔ خود امیر المومنین فرماتے ہیں کہ ہڈی میرے گلے میں اور کانٹا میری آنکھ میں اور میرے قلب میں ایک شمشیر نیزہ۔ اس 25 سال کو امیر المومنین نے اس طرح تعبیر کیا ہے، گلے میں ہڈی، آنکھ میں کانٹا اور دل پہ خنجر یا شمشیر یا نیزہ۔ تصور کیجئے 120,000 صحابہ کے مجمع میں جس کی ولایت، جس کی عظمت، جس کی فضیلت کی گواہی دے کر رسول اللہ نے اقرار کیا ہو اور پھر لوگ ان کی ولایت کے بارے میں خاموشی اختیار کریں، اور گنتی کے علاوہ، انگشت شمار افراد کے علاوہ لوگ، یعنی انگشت شمار افراد جو ہیں وہ در حقیقت آئیں اور امیر المومنین علیہ السلام کی گواہی دیں، گنے چنے اصحاب تھے وہ۔ یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین نے بعض اوقات اپنے فضائل کا تذکرہ کیا ہے۔ بہرحال 4 قسم کے مراحل ہیں، یہ 4 قسم کے کام ہیں کہ جن کو امیر المومنین نے اس 25 سال میں انجام دیا ہے۔ پہلا یہ کہ فرصت طلب افراد سے مبارزہ، حادثہ سقیفہ کے نتیجے میں آنے والی حکومت اور جو بھی معیارات اس کے مقرر کیے گئے، میں اس کو یہاں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا ہوں۔ بہت سے فرصت طلب افراد آئے اور انہوں نے یہ رائے دی کہ آپ قیام کیجئے تاکہ یہ مسلمان جو رسول اللہ کے بعد امر خلافت میں باہم دست و گریباں ہو جائیں، ہم ان دشمن کے ساتھ مل کر ان کی ریشہ کنی کریں اور ان کو تحتیہ کریں۔ لہذا یہاں پر بہت ہی سرکردہ افراد جو بظاہر 8 یا 9 ہجری کو مسلمان ہوتے ہیں، منافقت کی طرح اسلام کا لبادہ اوڑھتے ہیں، اور اس کے بعد رسول اللہ کی وصال کے بعد امیر المومنین کے پاس آ کر ان کو اکسانا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ کس طرح امیر المومنین قیام فرمائیں، اور آ کر چاپلوسی کے لیے امیر المومنین کی شان میں جو ہے وہ شعر پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد کہا کہ مولا آپ اپنا ہاتھ دیجئے، میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہوں۔
مولا جانتے تھے. تو مولا فرماتے ہیں انی لارا عجاجتا لا يدفعوها الا الدم, کہتے ہیں کہ میں ایک ایسا طوفان دیکھ رہا ہوں کہ جسے خون کے علاوہ کوئی اور چیز خاموش نہیں کر سکتی. یعنی امیر المومنین ان منافق افراد کے آنے پر یہ فرماتے ہیں کہ تم آگے مجھ سے کہہ رہے ہو کہ میں امر ولایت کو قبول کر لوں, اس طریقے سے بیعت کر رہے ہو, تو میری یہ وہ طوفان ہے کہ جس کے پیچھے صرف کشت و کشتار اور قتل و غارت ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں تم فتنہ اور آشوب گری کے علاوہ تمہارا کوئی ہدف نہیں ہے. ما اردت بهذا الا الفتنہ, تم فتنے کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہتے. وانک والله طالما بغید للاسلام شرا, تم تو وہ ہو جو اسلام کے خلاف سازشیں کرتے رہے ہو, بدخواہ رہے ہو, بدبین رہے ہو, اسلام پہ وار کرتے رہے ہو. ہمیں تمہاری کسی نصیحت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ کہہ کر امیر المومنین نے ان فرصت طلب افراد کو خاموش کر دیا. لیکن اگر امیر المومنین ان کی بات سن لیتے, نہ پختہ یا نہ تجربہ کار ہوتے نعوذ باللہ, اور چار لوگوں کے چڑھانے میں آ کر نعوذ باللہ اور کہتے جناب میں امر امامت کے لیے قیام کر رہا ہوں, تو کیا عالم ہوتا, وہ خوبی جانتے ہیں. اور بھی اس میں چیزیں ہیں کہ جن کو میں یہاں پہ صرف نظر کر رہا ہوں. امیر المومنین نے یہاں پر ایک تفصیلی خطاب فرمایا ہے اور یہ کہا کہ دیکھو یہ مت سمجھنا کہ علی موت سے ڈر رہا ہے. علی سے موت کو اتنا ہی انس محبت ہے جتنا ایک شیر کو اپنے ماں کے سینے سے انس ہوتا ہے. اس کے بعد امیر المومنین نے بتایا کہ فتنوں کے لیے ضروری ہے کہ انسان بہت ہوشیاری اور زیرکی سے کام لے. تیسرا یہ کہ امام نے کہا کوئی بھی تحریک اور قیام اس کے لیے وفادار دوستوں اور یاروں اور مددگاروں کی ضرورت ہوتی ہے جن کے جو ابھی میرے پاس نہیں ہیں. چوتھا نقطہ جو امیر المومنین اپنی سیرت اور رویے سے دیا وہ یہ کہ انبیاء کے بعد اولیاء بھی بلاؤں میں پریشانیوں میں مبتلا کیے گئے ہیں, لہذا میں بھی مبتلا کیا جا رہا ہوں. یہ چار قسم کے امیر المومنین علیہ السلام کے کام تھے کہ جن کو امیر المومنین نے اس فرصت طلب افراد کے دروازے کو بند کیا. دوسرا کام جو دوران سکوت میں امیر المومنین نے کیا وہ یہ کہ آپ نے خلافت کو رسول اللہ کے راستے پر پلٹانے کے لیے کوششیں شروع کی. دام درہم سخن جس طرح بھی ہو سکا آپ نے پوری کوشش کی کہ خلافت جو ہے وہ راہ اور رسم رسالت پر لوٹ آئے. چنانچہ امیر المومنین کے خطبات, امیر المومنین کی خاموشی, امیر المومنین کی حکمت عملی, منافقین کی منافقت, اسلام کی بڑھتی ہوئی سرحدیں, ان تمام کو مد نظر رکھتے ہوئے اصحاب کی کمی, ان تمام مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے امیر المومنین نے یہ فیصلہ کیا کہ اس وقت خاموشی زیادہ بہتر ہے, خاموش رہ کر جو کام کیا جا سکتا ہے تاکہ بعد میں آنے والے آئمہ کے لیے راہ ہموار کی جائے. اور یہ وجہ ہے کہ اگر امیر المومنین قیام فرماتے تو نقشہ کچھ اور ہوتا. پھر آپ دیکھیں کہ امیر المومنین کے دور حکومت میں امیر المومنین کو چار پانچ بڑی جنگوں میں الجھایا گیا. چار بڑی جنگیں, تین بڑے گروہ امیر المومنین کے مقابلے میں آئے کہ امیر المومنین کو حکومت نہیں کرنے دیا. اگر امیر المومنین اس 25 سال کے عرصے میں قیام فرماتے تو امیر المومنین کو وہ مقاصد حاصل نہیں ہوتے, کیونکہ بزور شمشیر تو امیر المومنین بہت سی چیزوں کو فتح کر لیتے, لیکن وہ قلوب کہاں سے لاتے کہ جو امیر المومنین کی
سیرت اور حکمت اور ان کے فلسفے کو سمجھ سکیں. یہ ایک طرف. دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جب لوگ نے ہجوم کیا امیر المومنین کہہ رہے ہیں میں حسن حسین کچلے جا رہے تھے, لوگ میرے پاس آ کے بیعت کے لیے, تو میں نے کہا کہ میں نے چھوڑ دیا ہے اونٹ کی مہار کو اونٹ پہ چھوڑ دیا, جہاں چلا جائے جاؤ کسی اور کی بیعت کر لو. لوگوں نے کہا نہیں ہمیں آپ کی بیعت کرنی ہے. تو جب لوگ لے کر آئے ہیں اس وقت لوگ علی علیہ السلام کی یعنی عدل و انصاف کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے, چیخیں نکل گئیں جن لوگوں کی. امیر المومنین بیعت کے بعد جب ممبر پہ چڑھے کہا کہ بیت المال کو اگر تم نے اس سے کنیزیں خریدی ہیں مال و اسباب جمع کیا سب لوٹ کر بیت المال میں پہنچاؤں گا. جب علی کو خود لے کر آئے ہیں اور پھر علی کے عدل و انصاف کو برداشت نہیں کر سکے تو تصور کیجئے کہ اگر امیر المومنین خود قیام کرتے تو علی کی بات سننے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. جب تیار تھے تو جب تیار نہیں تھے پیروی کے لیے, جب تیار تھے کہ علی کی بیعت کریں پھر منحرف ہو گئے چھوڑ کے چلے گئے, بغاوت کر لی, عہد کو توڑ دیا, بیعت کو توڑ دیا. تو اس زمانے میں کتنی علی کی مخالفت کرتے کہ جب امیر المومنین 25 سال کے سکوت میں اس وقت قیام فرماتے بزور شمشیر امیر المومنین مسلط ہو جاتے, قابض ہو جاتے, یعنی معذرت کے چاہ یعنی اس کو اپنے قبضے میں لے لیتے حکومت کو. لیکن وہ افراد وہ ذہنی آمادگی کہاں سے لاتے؟ لہذا امیر المومنین کی 25 سالہ دور حکومت در حقیقت اس خلافت کو, بار خلافت کو, شطر خلافت کو راہ و رسم رسالت میں باقی رکھنا تھا. تیسرا کام یہ کیا امیر المومنین کا جو سکوت ہے, یہ سکوت بمانہ یہ نہیں ہے کہ امیر المومنین بالکل خاموش رہے کسی چیز میں عمل دخل نہیں ہے, نہیں. معنی سکوت کیا ہے؟ معنی سکوت یہ ہے کہ آپ اجتماعی ذمہ داریوں سے کہ مثلا آپ کو کہا جائے کہ فلاں خلیفہ فلاں خلیفہ فلاں خلیفہ آپ کو اپنا نائب بناتا ہے, آپ نے اس سے انکار فرمایا. کیونکہ فاضل اور مفضول کا یہاں پر ایک بحث ہے عقائد کی کہ جب فاضل ہو تو پھر مفضول کی, مفضول ہو تو فاضل کی کس طرح بیعت کی جائے. جب ایک شخص صاحب فضیلت ہے تو اس سے چھوٹا شخص جو ہے اس کی بیعت نہیں ہو سکتی. چنانچہ اگر امیر المومنین کوئی اجتماعی منصب قبول کرتے ہیں تو گویا اس بات پر دستخط فرما دیتے کہ رسول اللہ نے جس ولایت کا تذکرہ کیا تھا وہ ولایت لوگوں کے تابع ہو سکتی ہے. امیر المومنین نے یہ کہہ کر در حقیقت 25 سالہ سکوت کے ذریعے سے یہ پیغام دیا کہ امام امام ہوتا ہے, خواہ اس کی بیعت کی جائے یا نہ کی جائے. لہذا خطبہ شقشقیہ میں امیر المومنین یہی فرماتے ہیں کہ میں نے بہت غور و فکر کیا اور میں نے اسی بات میں عافیت جانی, بہتری جانی کہ میں صبر کروں اس تاریکی میں, اور میں نے دیکھا کہ صبر کا نتیجہ جو ہے وہ بہت شیریں اور عاقلانہ ہے. اس بنا پر امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام اس سکوت کے ذریعے سے یہ چاہتے تھے کہ اجتماعی منصب نہ لیں. وإلا امیر المومنین بولے ہیں, ایڈوائزر رہے ہیں, مشاور رہے ہیں. یہ مشاور یا ایڈوائزر کوئی حکومتی عہدہ نہیں ہے, خود مولا کائنات کے پاس لوگ آتے تھے علمی, کیونکہ اسلامی سردیں پھیل رہی تھیں, مختلف ثقافتیں اسلام کی ثقافت میں داخل ہو رہی تھیں, یا علمی طور پہ ضرورت تھی کہ اس کو بیان کیا جائے. امیر المومنین آتے اور مختلف مواقع پر خلفاء کی مدد کرتے تاکہ اسلام جو ہے وہ بظاہر موجود رہے. اور ان تمام کے باوجود امیر المومنین کہتے ہیں کہ یعنی فصبر تو فی العین قضا و فی الحق شجا, میں نے صبر کیا اس عالم میں کہ میری آنکھ میں خاشاک اور کانٹے اور میرے گلو اور میرے حلق میں ہڈی پھنسی ہوئی تھی. خود امیر المومنین اس سکوت کے ذریعے سے اپنی علمی برتری
رسول اللہ کے اقوال کی صداقت و سچائی اور گہرائی اور اسلام کے آفاقی نظام کو بیان کرنا چاہتے تھے کہ اس طریقے سے بیان کیا جائے تاکہ لوگ جو ہیں وہ سمجھے کہ رسول اللہ نے جو فرمایا تھا وہ کیا تھا، یعنی اپنی اس سکوت سے، اجتماعی منصب نہ لینے سے، اس خاموشی سے امیر المومنین اسلام کے آفاقی نظام کو بیان کرنا چاہتے تھے۔ خلفاء کے دور میں جو اونچ نیچے ہوئیں، یہ تحریکیں چلیں یا دوسرے مسائل پیش آئے، علمی، ثقافتی، سیاسی، امیر المومنین اسلام آگے بڑھے اور انہوں نے اس کو حل کیا۔ چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے لہذا میں اب اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، صرف آپ کے سامنے اس کو فہرستوار ذکر کر دوں۔ ایک اور کام جو امیر المومنین نے کیا اس 25 سال کے عرصے میں، آپ نے ثقافتی حوالے سے، سماجی حوالے سے، ویلفیئر کے حوالے سے بہت سارے کاموں کا انجام دیا۔ آپ نے باغات بنائے، آپ نے کنویں کھودے، وقف کر دیے، آپ نے علمی طور پر لوگوں کی مدد کی، یہ سب فرہنگی اور ثقافتی کاموں میں آتے ہیں۔ سیاسی طور پر آپ نے اسلام کے نظام سیاسی کے خدوخال کو مٹنے نہ دینے کے لیے، یعنی فنا نہ ہونے کے لیے، ان کو تاریخ میں پس پوش نہ ڈالنے کے لیے کوششیں کیں کہ لوگ اسلام کے سیاسی نظام کو باقی رکھیں۔ یہی وجہ ہے کہ مختلف مواقع پہ امیر المومنین آ کے گفتگو کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں، وضاحت کرتے ہیں۔ اور تیسری چیز جو امیر المومنین نے بیان کی وہ ہے معاشرتی جدوجہد، لوگوں کو ہمیشہ حق و حقیقت، لوگوں کو ہمیشہ انصاف، لوگوں کو ہمیشہ قرآن کے نظام کی جانب بلایا۔ اس کے بعد تیسرا دور جو امیر المومنین کا ہے وہ دوران حکومت کا ہے۔ حکومتی لحاظ سے امیر المومنین کی حکومت آئیڈیل حکومت ہے۔ امیر المومنین کی حکومت اور اس حکومت کے لیے امیر المومنین کی کیا نگاہ ہے؟ پہلی چیز، حکومت ہدف نہیں ہے، وسیلہ ہے۔ پہلی چیز جو امیر المومنین نے بیان کی وہ کیا؟ حکومت ہدف نہیں، وسیلہ ہے۔ دوسری چیز، حاکمان وقت خدمت گزار ہیں، نہ ارباب، نہ آقا و سرور و سردار، خدمت کرنے والے ہیں۔ تیسری چیز جو حکومت کے ضمن امیر المومنین نے فلسفہ بیان کیا وہ امانت داری، یعنی شائستہ ترین افراد، موضوع ترین فرد اس امانت کو ادا کرنے کے لیے۔ اس کے بعد امیر المومنین اپنی حکومت کے ذریعے سے اسلامی اور الہی اقدار کو فروغ دینا چاہتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے مواقع پر امیر المومنین سے کہا جاتا ہے کہ آپ کا دشمن تو ایسا ہے اور آپ ایسے ہیں، امیر المومنین کہتے ہیں وہ ہوگا، میری راہ و روش ایسے نہیں ہو سکتی، وہ فریب دیتا ہے دے، وہ جھوٹ بولتا ہے بولے، میں جھوٹ نہیں بولتا، میں بھی اگر مکر و فریب کرنے والا ہوتا میں بھی مکار ترین فرد ہوتا، لیکن میرا تقویٰ، میری پاکیزگی مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتی۔ پھر امیر المومنین نے اپنی حکومت میں فرہنگ ثقافتی میدان میں، سیاسی اور اقتصادی میدان میں ترقی کی۔ اب اس میں پوری ڈیٹیل میں صرف آپ کو فہرستوار ذکر کر رہا ہوں۔ پھر آپ نے خدمت گزاری کے جذبے کو، جو حکومت سے وابستہ افراد یا حکومتی مشینری سے وابستہ افراد کے لیے بیان کیا، امانت جاننا، اس ذمہ داری کو، استبدادیت سے گریز کرنا، لوگوں سے محبت و پیار اور آرام سے پیش آنا، لوگوں کی سطح کے مطابق زندگی بسر کرنا، لوگوں سے ایک جیسا سلوک کرنا، نیک لوگوں کو ہمیشہ اپنی نظروں میں باقیمت رکھنا۔ یہ وہ چیدہ چیدہ نکات ہیں امیر المومنین کے، کہ جس کو امیر المومنین نے اس حکومت کے ذریعے سے اپنے اندر، اپنے ماتحت افراد میں پیدا کرنے کی اور اس کو دنیا کے سامنے لانے کی بھرپور کوشش کی۔ اپنے ماتحت افراد کو حکم دیے کہ وہ ان خطوط پر اپنی حکومت کو چلائیں۔ پھر اس میں ایک اور معنی آتا ہے کہ دشمنوں سے امیر المومنین کیا روش رہی ہے، کون افراد ہیں جو دشمن علی ہیں، مخالف علی ہیں، دشمن شناسی کا کیا معنی رکھتا ہے
کیا معنی رکھتا ہے امیر المومنین کی سیرت و سنت میں، امیر المومنین کی حسی اور ذات میں؟ پھر دشمنوں کی کتنی اقسام ہیں، پھر دشمنوں کے مقابلے میں کتنی ہوشیاری اور بیداری کی ضرورت ہے، یہ سب امیر المومنین علیہ السلام کی اس دوران حکومت میں ہے، جن میں آپ کو مثال کے طور پر ناقصین و مارقین و قاسطین جیسے گروہوں میں الجھا دیا گیا۔ کچھ وہ ہیں ناقصین، یعنی پیمان شکن، بیعت شکن افراد، جن میں طلحہ و زبیر سب سے آگے آگے تھے، جنہوں نے سب سے پہلے آ کر بیعت کو توڑا۔ دوسرا گروہ قاسطین کا ہے، جو علی کی عدالت کو برداشت نہیں کر سکے، اور پھر وہ خوارج کا واقعہ، اور تیسرا واقعہ جو ہے وہ مارقین کا ہے، یعنی خوارج کا واقعہ کہ جس میں خوارج پیدا ہوئے اور پھر امیر المومنین نے ان سے مقابلہ کیا، مقابلے کے راہ و روش اور میتھڈ کو واضح کیا۔ یہ خلاصہ تھا، اور ظاہر سی بات ہے کہ اتنے مختصر سے وقت میں، اس سے زیادہ میں بیان نہیں کرتا، وقت بھی ختم ہو گیا۔ تین دور ہیں امیر المومنین کا، ایک دور رسول اللہ کا زمانہ ہے جو صفات کا ہے، جہاں پہ امیر المومنین کی لیاقت، موضوعیت، شائستگی، صلاحیت، استعداد کھل کے سامنے آتی ہے۔ پھر دوران سکوت ہے کہ جس میں آپ نے مختلف کاموں کا انجام دیا، اور تیسرا دور آپ کی حکومت کا ہے کہ جس میں آپ نے مختلف امور کو انجام دے کر اسلام کی بنیادوں کو مستحکم کیا۔ اور اگر امیر المومنین یہ چار سالہ، ساڑھے چار سالہ دور حکومت نہ کرتے، یا علمی اور اقتصادی اور اجتماعی اور ثقافتی اور روحانی طریقے سے اس کی بنیادوں کو مستحکم نہ کرتے، تو آنے والے آئمہ کو بہت سخت حالات کا سامنا ہوتا۔ یعنی جس طریقے سے آئمہ نے امیر المومنین کی حکومت کے بعد سخت حالات کا سامنا کیا، اس سے زیادہ سخت حالات کا سامنا کرنا پڑتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس ماہ رجب میں ہمیں امیر المومنین کی سیرت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ آج ہمیں راہ امام کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے، جس سے امیر المومنین 25 سال خاموشی میں گزارے؟ نہیں، مطلقاً خاموشی و سکوت نہیں۔ امیر المومنین بھی 25 سال خاموشی کا معنی میں نے بیان کیا، یعنی کوئی اجتماعی منصب نہیں لیا، تاکہ اس بات پر مہر تصدیق ثبت نہ ہو کہ علی جو ہیں وہ کسی کے جانشین ہیں، یا علی کسی کے مثلا مفضول ہو گئے، ان سے بڑھ کے کوئی اس دور میں موجود ہے۔ دوسرے خیال ہے کہ چونکہ امام نے قتل کیا ہے، جب وہ قتل کرتے تھے تو ان کے تو جواب ان کی انہیں ان کے عورت کو قتل کیا گیا، تو کیا برا ہوا؟ یہ تو وہی ہوا جو انہوں نے کیا۔ سوال کچھ واضح نہیں ہے۔ بہرحال اگر مراد یہ ہے کہ ہم بھی انہی کی طرح جہاد کریں تو جہاد کر رہے ہیں۔ جہاد کرنے کی حکمت عملی تبدیل ہونی چاہیے، ضروری کہ ہر دفعہ ایک ہی قسم کا جہاد اور ایک قسم کا نعرہ نہیں، حکمت عملی کو تبدیل کرنا ہے، یہاں پر مندی ہے۔ اور یقیناً جب آپ اٹھیں گے، قیام کریں گے دشمن کے خلاف، تو دشمن آپ کو مارے گا۔ یہ دنیا بھر میں مسلمانوں کو اہل تشیع کو جو مارا جا رہا ہے، اس کی باہی بجے گی۔ مسلمان اور اہل تشیع جو ہیں وہ اپنے آپ کو اس عالمی انقلاب امام زمانہ کے لیے آمادہ و تیار کر رہے ہیں۔ حزب اللہ کے خلاف، لبنان کے خلاف، ایران کے خلاف، پاکستان کے خلاف یہ سازشیں اسی لیے ہو رہی ہیں کہ کوئی بیدار تحریک یہاں سے نہ اٹھ پائے، اور جہاں بیدار تحریکیں ہیں وہ دنیا میں پھیل نہ پائیں۔ تو جو لوگ جہاد کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، انہیں مارا بھی جا رہا ہے۔ لہذا یہ کہنا کہ انہیں ان کے اولاد قتل کیے جائے، وہ قتل کیا جائے گا، آپ نہ بھی کچھ کریں جب بھی آپ کو مارا جائے گا۔ لوگ یہ تصور کرتے ہیں جناب کچھ نہیں کریں گے تو مثلا ہمیں نہیں مارا جائے گا۔ نہیں، آپ کچھ نہیں کریں گے جب بھی آپ کو مارا جائے گا، تو بہتر یہ کہ آپ کچھ کر کے مریں، کچھ بیداری دے کے مریں، کچھ جو ہے دوسروں کو جگا کے مریں۔ ایسا نہیں ہو کہ بس آئیں اور دنیا کی زندگی گزاری اور چلے گئے۔ بلا وجہ مرنا، بلا وجہ کی شہادت، فری کی موت، یہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ با مقصد موت، با ہدف زندگی، اس کے تحت با ہدف موت، یہ شہادت سے بے ہدف زندگی، بے ہدف موت کا سبب بنتی ہے۔
बाहदफ जिंदगी, बाहदफ मौत और बाहदफ शहादत का सबब बनती है। यही शहादत जो है वो बेदारी का सबब बनती है। खुतबे फितर के बाद अगर सैयदा के घर में खलाफा ने जो कुछ किया उसमें कितने हकीकत है। खलाफा जो कि जमा है, लिहाजा ये कहना कि सब शामिल थे नहीं। अहले सुन्नत की किताबें, अहले हदीस की किताबें गवाह हैं, उनके नाम तक जिक्र किए गए हैं। पहला ये मौजू नहीं है, लेकिन ये तारीखी हकीकत है कि उसमें नाम जिक्र किए गए हैं और कौन कौन अफराद थे, किसने क्या क्या काम किया, ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं, उसकी तरफ रुजू किया जा सकता है। अस्सलामु अलैकुम।